बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुसलमानों को अपने अलहदा कैलेंडर बनाने की क्यों ज़रूरत पड़ी? मतलब जब भी कोई नया साल शुरू होता है जो ग्रेगोरियन कैलेंडर की बेस पे सारी दुनिया मनाती है और सारी दुनिया में इसी को इम्प्लीमेंट किया जाता है। जब भी जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं वहाँ पर भी जब भी कोई लीगल डॉक्यूमेंटेशन होती है तो उसमें ग्रेगोरियन कैलेंडर की डेट लिखी जाती है। इवन पाकिस्तान में हर किस्म का काम जो है ग्रेगोरियन कैलेंडर, जो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला कैलेंडर है और जो राइजल वक्त है जिसके ऊपर सारी दुनिया चलती है, उसी को यूज़ किया जाता है। इवन पाकिस्तान में छुट्टी भी उसी की बेस के ऊपर होती है कि जी संडे की छुट्टी है। बाकी दुनिया में संडे की छुट्टी होती है तो पाकिस्तान में भी संडे की छुट्टी है। कभी भी ये नहीं कहा जाता, किसी मौलवी ने कहा हो कि जी आप जुमे की छुट्टी करें क्योंकि ये इस्लामिक हॉलीडे है। तो हर चीज़ के ऊपर ग्रेगोरियन कैलेंडर बेस कर रहा होता है। किसी भी किस्म की डेट लीगली जो भी जिस जगह डेट मेंशन की जाती है तो वो ग्रेगोरियन कैलेंडर जो कि राइजल वक्त कैलेंडर है उसी की बेस पे होती है। तो फिर एक स्पेसिफिक इवेंट के ऊपर लोगों का एतराज़ कि जी ये न्यू ईयर तो क्रिश्चियन का है या न्यू ईयर फ़लाँ का है और ये मुसलमानों का नहीं है। तो हम देखते हैं कि मुसलमानों को एक सेपरेट कैलेंडर की ज़रूरत क्यों पड़ी। बेसिकली दो रीज़न थी मुसलमानों को अपना अलहदा से कैलेंडर बनाने की, और ये दोनों रीज़न जो हैं ये रिचुअल थी, ये रिलीजियस रिलेटेड मैटर्स के मतलब थी। नंबर वन तो ये डिसाइड करना था कि हमारे जो रिलीजियस त्यौहार आते हैं, इवेंट्स आते हैं, तो उनको हमने किस तरह से डिसाइड करना है कि ये किस तारीख को ऊपर आएंगे। तो अब चूँकि ये रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी था कि ये एक्यूरेट हों। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर रमज़ान का महीना कब शुरू होना है और कब ख़त्म होना है ये हम ग्रेगोरियन कैलेंडर की बेस के ऊपर कर लेते कि जी फरवरी की इस डेट से लेके मार्च की इस डेट तक रमज़ान होगा, तो वो जो हमारा रिलीजियस व्यू पॉइंट से कि जी हमारी जो इबादत का तरीका है कि जैसे कहा जाता है कि ईद वाले दिन शैतान रोज़ा रखता है, तो वो जो ईद वाला दिन है वो किस जगह पे आता है ये ग्रेगोरियन कैलेंडर में डिफ़ाइन नहीं हो सकता। मतलब ये सिर्फ जो लूनर बेस चाँद के जो चढ़ने और उतरने से जो साल शुरू होता है या जो मंथ शुरू होता है उसी की बेस के ऊपर इसका डिसीजन किया जाना था कि जी ये मंथ यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है वो सोलर बेस है, यानी ज़मीन जो सूरज के गर्द चक्कर लगाती है उसकी बेस पे एक साल कंप्लीट होता है। तो ज़मीन जो सूरज के गर्द चक्कर लगाती है वो 365 डेज़ .25 का टाइम है यानी 365.25 डेज़ में ज़मीन अपना एक चक्कर मुकम्मल कर लेती है। अब ये जो 365 में 0.25 डेज़ है, ये फिर आगे जब 4 साल गुजर जाते हैं तो 0.25 मल्टीप्लाई 4 को करके तो एक साल सेपरेट ऐड कर दिया जाता है जिसको लीप ईयर कहते हैं, और वो फरवरी में 28 के बाद 29वां दिन आ जाता है। तो इस तरह से 4 साल बाद वो जो सर्कल है ज़मीन का वो बिल्कुल एक्यूरेट हो जाता है लेकिन 4 साल में वो 4 चक्कर लगा चुकी होती है। अब इसकी बेस के ऊपर किसी भी इस्लामिक मंथ को डिसाइड करना, जैसे रमज़ान का मंथ है कि इस 365 डेज़ में रमज़ान कब स्टार्ट होगा और कब ख़त्म होगा, हज की डेट क्या होगी, ईद उल फितर कब होगी, और बाकी जो भी रिलीजियस रिलेटेड इवेंट्स हैं वो किस तरह से डिसाइड किए जाएंगे, इनकी प्रॉब्लम थी। तो इसलिए जो ल्यूनर बेस कैलेंडर है और ये दोनों कैलेंडर जो सोलर बेस कैलेंडर है जिसको ग्रेगोरियन कैलेंडर कहा जाता है जो भी राइज है, और जो लूनर बेस जो कि चांद की जो चक्कर लगता है ज़मीन के गर्द, तो मतलब चांद जो है वो ज़मीन के गर्द घूमता है और ज़मीन सूरज के गर्द घूमती है। तो जो लूनर कैलेंडर था जो चांद के घूमने की बेस पे था, वो भी इससे पहले मुसलमानों को इस्लाम आने से पहले अवेलेबल था, यानी दोनों कैलेंडर अवेलेबल थे। जो यहूदी थे वो लूनर कैलेंडर के ऊपर अमल करते थे और जो क्रिश्चियन थे वो ग्रेगोरियन कैलेंडर के ऊपर अमल करते थे और ग्रेगोरियन कैलेंडर से भी पहले एक और कैलेंडर था जिसको फिर मॉडिफाई करके ग्रेगोरियन कैलेंडर बनाया गया।
اچھا، اب جب مسلمانوں نے نمبر ایک تو ان کے جو مذہبی تہوار تھے انہوں نے اس کو ڈیسائیڈ کرنے کے لیے اپنے سیپریٹ منتھ وائز جو کرنا تھا، انہوں نے سوچا کہ ہمیں لونر کیلنڈر کے اوپر، یعنی کہ چاند کے گھومنے کے بیس کے، کہ چاند کتنے ٹائم میں زمین کے گرد اپنا چکر لگاتا ہے، تو اس بیس کے اوپر ہمیں اپنا کیلنڈر ڈیولپ کرنا چاہیے. ہمیں جو سولر کیلنڈر ہے کہ ایک سال میں زمین گھوم کے یہاں پہ آ جاتی ہے اور اس طرح سے سال، ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے. اور نمبر دو جو مسلمانوں کو ضرورت تھی وہ یہ تھی کہ جب اسلام آیا اور لوگ مسلمان ہونا شروع ہو گئے، تو اس سے پہلے جتنے بھی مطلب یہ وہ لوگ تھے جو یہودی تھے اور پھر مسلمان ہونا شروع ہو گئے. زیادہ تر یہودیوں سے مسلمان ہوئے یا پھر کرسچن سے ہوئے یا اور جو بھی دوسری اس وقت کی قومیں تھیں جو مختلف مذاہب میں یا غیر مذاہب کے ساتھ یا مطلب کسی گاڈ کو مانتی تھی یا نہیں مانتی تھی، تو وہ پھر مسلمان ہونا شروع ہوئے اور زیادہ تر یہودی مسلمان ہوئے. تو مسلمان ہونے سے پہلے یعنی اسلام آنے سے پہلے جتنے بھی یہودی تھے وہ قبلہ اول جو کی طرف منہ کر کے عبادت کرتے تھے، نماز پڑھتے تھے. جتنے بھی اللہ کے بھیجے ہوئے مذہب ہیں وہ سارے کے سارے سیم وہی عبادت کرتے ہیں، اسی طرح اللہ کی عبادت کرتے ہیں جیسے کوئی بھی مذہب کرتا ہے. جو بھی اللہ کا بھیجا ہوا مذہب ہے وہ سب ان میں عبادت کا ایک کنسیپٹ ہے. اور یہودیوں کا سب سے زیادہ نزدیک ترین جو عبادت کرنے کے طریقہ کار ہیں وہ سارے مسلمانوں سے ملتے جلتے ہیں، کیونکہ موسٹلی لوگ وہیں سے آئے تھے. اور وہی جو قبلہ تھا یہودیوں کا اسی کی طرف پھر مسلمانوں نے بھی منہ کر کے اپنی عبادت شروع کر دی، نماز پڑھنا شروع کر دی. تو یہودی اعتراض کرتے تھے کہ جی یہ آپ کا تو علیحدہ مذہب ہے، آپ ہم سے علیحدہ ہیں، تو آپ اپنا علیحدہ سے قبلہ بنائیں، آپ ہمارے قبلے کی طرف کیوں منہ کر کے نماز پڑھ رہے ہیں. تو اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے حکم دیا اور پھر قبلہ مسلمانوں کے لیے خانہ کعبہ بن گیا کہ جی آپ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھیں. تو اب یہاں پہ یہ بھی تھا کہ جب یہودی خانہ کعبہ یعنی کہ قبلہ اول کی طرف منہ کرنے کے اوپر بھی اعتراض کر رہے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنا علیحدہ قبلہ بنائیں، تو اگر ہم انہی کے دیے ہوئے کیلنڈر کے اوپر اپنی عبادتوں کے دن مقرر کریں گے تو ہو سکتا ہے کہ بعد میں یہ بھی اعتراض کریں کہ جی آپ ہمارے بنائے ہوئے کیلنڈر کے اوپر کیوں اپنی باتیں کر رہے ہیں، تو آپ اپنا علیحدہ سے. تو اس وجہ سے پھر مسلمانوں نے اپنا علیحدہ سے کیلنڈر جو لونر بیس کیلنڈر ہے اور جو چاند کے زمین کے گرد گھومنے کے بیس پہ بنا ہے. یہ چاند جو ہے زمین کے گرد 29.5 یعنی 29.30 ڈیز میں ایک چکر مکمل کر لیتا ہے. تو اب یہ جو 29.30 ہے اس کو سم ٹائم 29 کر دیا جاتا ہے اور سم ٹائم 30 کر دیا جاتا ہے، اور یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ چاند کب نظر آیا. تو اگر چاند 29 کے پاس نظر آ جائے تو پھر وہ 29 کا منتھ ڈکلیئر ہوگا جو گزر چکا ہے، اور اگر چاند 29 کے بعد نظر آئے تو پھر وہ 30 ڈیز کا منتھ ہوگا. اور اس طرح سے پھر مسلمانوں نے چاند کی جو زمین کے گرد گھومنے کا تھا اس کی بیس پہ اپنے کیلنڈر کو ڈیفائن کیا. اب یہ کیلنڈر ایک تو پوری دنیا میں رائج ہے جس کو گریگورین کیلنڈر کہا جاتا ہے، جو ہر جگہ پہ ویلڈ ہے، اور اسی کی ڈیٹس اور اسی کے منتھ کو جنوری، فیبری، مارچ، سنڈے، منڈے، ٹیوزڈے آنورڈ اسی کو کاؤنٹ کیا جاتا ہے، اسی کے اوپر ساری دنیا چل رہی ہے. لیکن اس گریگورین کیلنڈر کے ساتھ ساتھ ہر ریلیجن کے اپنے کیلنڈر بھی اویلیبل ہیں. جیسے مسلمانوں کا اپنا کیلنڈر ہے، اسی طرح یہودیوں کا اپنا کیلنڈر ہے، ہندوؤں کا اپنا کیلنڈر ہے، بدھ مت کا اپنا کیلنڈر ہے، افریقن کا اپنا کیلنڈر ہے. تو بہت سارے مذاہب، چائنا کا اپنا کیلنڈر ہے جو جنوری کے بعد کچھ مڈ جنوری سے سٹارٹ ہوتا ہے ان کا نیو ایئر. تو اس طرح سے ہر جو خطہ ہے دنیا میں اور ہر ریلیجن جو ہے ان کی بیس کے اوپر ڈیفرنٹ کیلنڈر بھی کام کرتے ہیں، جن میں سے مسلمانوں کا بھی ایک کیلنڈر ہے. لیکن جو اوور آل ڈیٹس چل رہی ہیں پوری دنیا میں وہ گریگورین کیلنڈر کی بیس پہ چل رہی ہیں، جو لونر بیس کیلنڈر ہے، جو سولر بیس کیلنڈر ہے کہ زمین سورج کے گرد کتنے دنوں میں چکر کمپلیٹ کرتی ہے. تو اس کو پھر ڈیوائیڈ کر کے ڈیفرنٹ منتھ بنائے گئے. تو اب
اس بیس پہ اگر کوئی اعتراض کرے کہ جی آپ نے اس ایئر کو نہیں ماننا یا اس ایئر کو نہیں ماننا، تو جو رائج الوقت کیلنڈر ہے وہ گریگورین کیلنڈر ہے، اور اس کے بعد پھر جو لوگوں کی انڈیویجولی پریفرنس ہوتی ہے وہ اپنے اپنے ریلیجن یا خطے کے حساب سے وہ جو کیلنڈر ان کے پاس ہوتا ہے وہ اس کو بھی ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔